अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के चीन के दौरे के हवाले से। बड़ा अहम ये दौरा है। कल भी हमने कुछ चीज़ें इस हवाले से डिस्कस की थी। आज वो चुके रवाना हो चुके हैं। बड़ा हाई लेवल का डेलीगेशन उनके साथ है और बड़ी अच्छी तवक्कुआत जो हैं वो हमारी वाबस्ता हैं इस विज़िट से। बताया ये जा रहा है कि इसमें जो कुछ डिटेल्स अभी तक सामने आ रही हैं, जो बताया जा रहा है उसके मुताबिक सी पैक के जो मुआहदे हैं वो उस पर दस्तखत होने के इम्कानात हैं कि कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं वो साइन किए जाएंगे और 6 अरब 30 करोड़ डॉलर का जो कर्जा है उसको भी रीशेड्यूल होने के इम्कानात इस वक्त हमें नज़र आ रहे हैं। ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबर होगी अगर ऐसा हो जाता है, क्योंकि इस वक्त सैलाब की वजह से भी बड़ी तबाहकारियाँ हैं, हालात कुछ अच्छे नहीं हैं और कुछ मसाइल जो हैं, इकनॉमिक क्राइसिस हम फेस कर रहे हैं। अगर इस तनाजुर में ये चीज़ें हो जाती हैं तो ये यकीनन पाकिस्तान के लिए एक बड़ी अच्छी खबर होगी। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि इस विज़िट के दौरान AIDB से 50 करोड़ डॉलर्स के मुआहदे जो हैं उसका भी इम्कान नज़र आ रहा है कि ये मुआहदे भी हो सकते हैं। रेलवे के हवाले से भी जो है कुछ चीज़ें, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो सामने आएंगे। तो ये सारी चीज़ें यकीनन बड़ी खुशाइंद हैं। इसके साथ साथ तीसरी मरतबा चाइना के प्रेसिडेंट मुंतखब जब हुए हैं प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, तो उसके बाद उनसे मुलाकात होगी। उससे पहले 16 सितंबर को शंघाई कोऑपरेशन में उनकी मुलाकात हुई थी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की उनसे। अब इस विज़िट पे स्पेसिफिकली जब इसकी बात करें तो 1-on-1 मुलाकात होगी और प्रेसिडेंट शी जिनपिंग इस वक्त दुनिया की ताकतवर तरीन शख्सियात में शामिल हैं, तो इस लिहाज से भी ये एक बड़ी अहम मुलाकात होगी। और इसके आउटकम्स क्या होंगे, पाकिस्तान इसको किस तरह से परसीव कर रहा है, और कल भी हमने बात की थी कि चाइना जो है वो उसको किस तरह से परसीव कर रहा है। वो बड़ा वेलकमिंग ये हमें विज़िट जो है वो नज़र आ रहा है। जिस तरह से चीनी वज़ारत ख़ारिजा भी जो है उनके स्पोक्स पर्सन ने अपनी ब्रीफिंग में जिस तरह से वेलकम किया पाकिस्तान को, और सी पैक के हवाले से उन्होंने बात की, पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती के हवाले से बात की, शहबाज शरीफ साहब के हवाले से उन्होंने बात की। तो ये हमारे लिए बड़ी अच्छी खबरें हैं इस सारे सिनेरियो में जिस पर हम बात करने जा रहे हैं। और इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब मेरे दाएं तरफ मौजूद हैं, सीनियर तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका में प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मेरे बाएं तरफ मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया साफ़ी साहब आपका भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब से आगाज़ कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, बड़ा अहम दौरा है, बड़ी इसकी सिग्निफिकेंस है इस दौरे की, हम इस पर बात कर रहे हैं। आपकी ओपिनियन क्या है, आप किस तरह से देख रहे हैं पाकिस्तान के लिए इसमें अच्छी खबरें क्या नज़र आ रही हैं आपको? देखिए, बाज़ कौमों की ज़िंदगी में कुछ जो मरहले हैं ना वो बिल्कुल एक संग मील की हैसियत रखते हैं, और चीन की ज़िंदगी में एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। जो प्रेसिडेंट शी जो फिर तीसरी बार मुंतखब हुए हैं, और उससे ऐसा लगता है कि चीन बहुत सारे नए फ़ैसले करने जा रहा है, बहुत सारी नई तरजीहात का तयन करने जा रहा है, और अपने दोस्तों और जो मुखालिफिन हैं उनके दरमियान एक ख़त इम्तियाज़ भी वो खींचने का इरादा रखता है। ये जो सिचुएशन है चीन में पैदा हुई है, इसको हम जान सकते हैं अमरीकी वज़ारत ख़ारजा के एक बयान से। अमरीकी वज़ारत ख़ारजा ने ताज़ा एक बयान में अपना हरीफ नंबर 1 करार दिया है चीन को। बिल्कुल। और उसके साथ ही एक और बात, जिस तरह से मैंने पढ़ी खबर, अब ये डिप्लोमेटिक ज़ुबान तो नहीं है, उसने ये कहा कि चीन को काउंटर करने के लिए भारत को री इंगेज कर लिया है अमेरिका ने। अब री इंगेज किस तरह से अमेरिका ने किया है, क्या करना चाहेगा, ये बात की बातें हैं, लेकिन हमें एक नई सफ़ बंदी होती हुई नज़र आ रही है अपने ख़ित्ते में जी। इस सफ़ बंदी के तनाजुर में वज़ीर आज़म का दौरा चीन हो रहा है। इस दौरे में जो अभी शायद आपने ज़िक्र भी किया कि जो कांग्रेस का इजलास हुआ और उसमें री इलेक्ट हुए प्रेसिडेंट शी, उस कॉन्फ्रेंस के बाद, उस कांग्रेस के बाद जिन आलमी रहनुमाओं को, बहुत मुख्तसर आलमी रहनुमाओं को चीन में मदऊ किया गया है, उनमें प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ पहले रहनुमा जी। बिल्कुल। और ये सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस तो ये है कि 4 साल पहले जो 2018 में जो दौर शुरू हुआ था और जिसका इख्तिताम हमारे यहाँ पाकिस्तान में 2022 में हुआ है अप्रैल में,
اس عرصے کے دوران میں آپ نے ایک تو کہتے ہیں نا کہ ٹیکن فار گرانٹیڈ لینا، آپ نے ٹیکن فار گرانٹیڈ نہیں لیا، آپ نے اس سے بڑھ کر اگنور کیا چین کو، بالکل، اور اتنا اگنور کیا چین جس کے ساتھ آپ کے 75 برس پرانے تعلقات ہیں اور اس کے اعتماد کا ایک رشتہ ہے دونوں کے درمیان میں، دونوں کے مفاد میں، اس کو آپ نے ضرب پہنچائی۔ تو وقتاً فوقتاً جب چینی وفود اور قائدین یہاں آتے رہتے تھے اس زمانے میں بھی، اور اس کے بعد جب شہباز شریف صاحب اتحادی حکومت کے وزیر اعظم منتخب ہوئے تو اس کے بعد بھی، تو ان کی طرف سے اس طرح کا اظہار کیا گیا۔ چینی اپنے ڈپلومیٹک اظہار میں بڑے نفیس ہوتے ہیں اور بڑے یعنی اشاروں کنایوں میں اور بڑے خوبصورت طریقے سے، یعنی میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ جب اپنا 65 کی جنگ سے پہلے، جی، جب ہم 65 کی جنگ کے دوران جب انڈیا ہم پر دباؤ بڑھا رہا تھا تو چینی گورنمنٹ نے پاکستان کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا اور بھارت سے کہا کہ ہماری بھیڑیں واپس کرو، تو انہوں نے کچھ بھیڑیں واپس کر دی، انہوں نے کہا نہیں ہماری اپنی واپس کرو، اب وہ اپنی کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں۔ تو ان کی ڈپلومیسی کا سٹائل بڑا مزیدار ہے۔ تو یہ ہے اس وقت سینیریو، اس میں اشارے ہماری حکومت کو دیے جاتے رہے کہ آپ کی طرف سے زیادتی ہوئی، اس کا ازالہ کیا جائے، لیکن obviously اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا گیا اس وقت پچھلے گورنمنٹ نے نہیں کیا گیا، لیکن یہ گورنمنٹ اس کو اپنے پہلے ترجیح کے طور پہ لے رہی ہے، اور بہت سارے ایسے اقدامات کیے گئے ہیں، اور یہ دورہ تعین کر دے گا آنے والے دنوں میں کہ ہم سی پیک میں کس طرف جا رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا، اور اکنامک کوریڈور میں کیسے جا رہے ہیں، باقی صحیح۔ اچھا صافی صاحب، مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی جانے سے پہلے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کا یہ جو وزٹ ہے یہ 2013 میں جو نواز شریف کا ویژن تھا یہ اسی کی ایک کڑی ہوگی، اور جو 4 سال تک تاخیر کا شکار رہا، تعطل کا شکار رہا سی پیک، اس کے حوالے سے کچھ بڑی اچھی خبریں جو ہے وہ ہمیں مل سکتی ہیں۔ جی بالکل، توقعات تو یہی ہے۔ دیکھیے جس سے ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ پاکستان اور چین کے تعلقات کی کئی جہتیں ہیں، اور تمام جہتیں امپورٹنٹ بھی ہے اور پاکستان اور چین دونوں کے لیے انتہائی اہمیت کے بھی ہے۔ یہ اس دورے کے 2 پہلو ہے، ایک تو جو جس طرح مریم اورنگزیب صاحبہ نے اپنی پریس کانفرنس کے دوران ہمیں بتایا کہ سی پیک کے حوالے سے جو ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو ہے، چائنیز پریزیڈنٹ کا ایک ویژن ہے انٹرنیشنل، اس سلسلے میں ML1 پروجیکٹ جو ہے آپ کا گوادر پورٹ سٹی کے حوالے سے جتنے بھی پروجیکٹس ہے، آپ کے رینیویبل انرجی کے جو پروجیکٹس تھے، اس میں تو آبویسلی پاکستان کے ساتھ چین کا ایک طویل رفاقت ہے ان شعبوں میں، اس میں بھی انہانسمنٹ ملے گی، ایک پہلو ہے۔ دوسرا جو جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کے فارن ریزرو اس وقت جو ہے نچلے سطح پہ ہے، پاکستان کو چین جیسے بڑے اقتصادی ممالک کی بہت اشد ضرورت ہے، اور چین ان ممالک میں ہیں جنہوں نے ہر آڑے وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، چاہے ہمارا اقتصادی مسائل ہو، چاہے ہمارے معاشی مسائل ہو، چاہے ہمارے اسٹریٹجک مسائل ہو، ہر جگہ پہ چین نے ہمارا ساتھ دیا۔ تو فوری طور پہ ہم تو یہ توقع کر رہے ہیں کہ جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہے اس میں انہانسمنٹ بھی ہوگی، اس کا جو ہے جو ڈاکٹر صاحب جس طرح اشارہ کر رہے تھے کہ پچھلی جو حکومت رہی تھی عمران خان صاحب کہ اس میں جو ڈی ٹریک چیزیں ہوئی تھی وہ دوبارہ ٹریک پہ آنا شروع ہو چکے ہیں اور مزید سٹریم لائنڈ ہو جائے گی، یہ توقعات ہیں۔ دوسرا جو چین کا پاکستان کے ساتھ جو سافٹ لونز کا ایک پورا میکینزم موجود ہے، اس میں بھی ایک خاص سوچ کے تحت وزیر اعظم پاکستان اور ان کی ٹیم گئی ہوئی ہے، اور ہم توقع کر رہے ہیں کہ 6-6.5 ارب ڈالر کا جو ہمیں قرضہ چین کی طرف سے مختلف مداد میں ہمارے پاس ہے، اس کو رول اوور کرنے کی بھی ایک پروپوزل ہے۔ توقعات یہی ہے کہ اگر وہ چیزیں ہو جائے تو ہم جو فوری طور پر جو کساد بازاری کا ہماری جو اس وقت معیشت جو شکار ہے اس میں کافی بہتری ہوگی، اور مارکیٹ بڑی سینسیٹیو ہوتی ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کی جب جہاز نے اڑان بھری ہے یہاں سے اسلام آباد سے، تو ڈالر کا اڑان جو ہے وہ اس کی پرواز نیچے ہوئی ہے، تو اس سے یہ باتیں اندازہ ہم لگا سکتے ہیں کہ ایک تو ہمیں اقتصادی شعبے میں ایک بوسٹر ملے گا، ایک بوسٹر ڈوز مل سکتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کا جو دوسرا پہلو ہے وہ پاک چین دوستی کا جو ایک لازوال سفر ہے،
اس میں بھی بڑی انہانسمنٹ ہوگی. اس وقت دنیا جو ہے 3 بڑے چیلنجوں سے اور ان چیلنجوں کے نتیجے میں نئے بلاکس بن رہے ہیں, نئی دوستیاں بن رہی ہے, کئی جگہوں پہ نئی دشمنیاں بھی ترتیب پائی جا رہی ہے. تو اس میں دیکھیں کورونا کے بعد پھر جو موسمیاتی تبدیلیوں کا جو ایک اثر ہے بین الاقوامی سیاست, تجارت, حرفت, ہر چیز پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ روس یوکرین کی جو لڑائی ہے, یہ 3 بڑے پہلو ہیں. اس میں وزیر اعظم پاکستان کا چین جانا اور چین میں بھی جو ایک شی جن پنگ کی دوبارہ آنا اور ان کے ایک نئی ٹیم کے ساتھ میدان میں آنا, تو ایک ماحول بنا ہوا ہے. یہ دورے کا جو ہے ایک بہت دور رست اثرات ہوں گے. اور جس طرح کل میں آخری بات کہہ دوں کہ کل جس طرح چینی دفتر خارجہ نے یہ بات اس دورے کے حوالے سے واضح کر دی کہ پاک چین دوستی جو ہے وہ علاقائی بین الاقوامی حالات سے قطع نظر ہر آزمائش پہ پوری اترتی ہے اور اترتی رہے گی. تو یہ جو دورہ ہے اس کے دور رس نتائج بھی ہوں گے اور فوری طور پہ جو ہمارے اقتصادی اور معاشی مسائل اس میں بھی بہتری ہوگی. بالکل درست ہے, اور یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو دوستی ہے یہ جنریشن ٹو جنریشن چل رہی ہے, ٹریول کر رہی ہے, اور کسی بھی قسم کے حالات میں دونوں ممالک جو ہیں وہ ایک دوسرے کو ہمیشہ سپورٹ کرتے ہیں. سی پیک کے حوالے سے بڑی ہماری توقعات ہیں. $65 کا یہ پروجیکٹ ہے اور اس میں انرجی کے حوالے سے بھی پہلے بھی پروجیکٹس میں انویسٹمنٹ ہو چکی ہے. $34 سے $35 ارب, باقی $11 ارب جو ہے گوادر پورٹ انفراسٹرکچر کے حوالے سے اس پر انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. اس کے حوالے سے مزید بھی مجھے بات کرنی ہے, لیکن ایک مختصر سا بریک لینا ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ان سے نیگوشیشن کرنے کے بعد $2500 فی بوری ڈی اے پی کی قیمت ان سے کم کروائی گئی ہے. پہلے تقریباً آپ جانتے ہیں $14,000 تھی, اب $11,250 فی بوری ہوگی. میرا ارادہ ہے کہ یہ $58 ارب جنہوں نے کم کروائے ہیں ان وزراء کو اور سیکٹریز کو باقاعدہ پبلک ریکگنیشن دی جائے گی, تاکہ قوم کو پتہ چلے کہ یہ قوم کا پیسہ کسان کو کس طرح خوشحال کیا جا رہا ہے. اب وہ پیداوار بڑھائے گا, پر ایکڑ ییلڈ بڑھے گی اور کتنا ملک کو فائدہ ہوگا. عطیات دل کھول کر وزیر اعظم ریلیف فنڈ میں جمع کرائیں. فریاد سنیں, ہمدرد بنیں. اب سے متاثرہ بہن بھائیوں کی مدد کے لیے آگے آئیں. ابھی فنڈ لکھ کر 9999 پر SMS کریں اور $10 عطیہ کریں, یا اپنے عطیات وزیر اعظم فلڈ ریلیف فنڈ اکاؤنٹ میں جمع کرائیں. حکومت پاکستان. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین, اس وقت اسی حوالے سے مزید بات کرنے کے لیے قمر زمان قاہرہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. وزیر اعظم کے مشیر بھی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. جی السلام علیکم قمر زمان قاہرہ صاحب.
जी वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो मैं चाहूँगी कि हम ज़रा चाइना के विज़िट के हवाले से बात कर लें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो चाइना तशरीफ़ ले गए हैं और बड़ा हाई लेवल का डेलीगेशन उनके साथ है। इससे पहले 4 साल पहले जो सारे हालात थे, बड़े अप्स एंड डाउन्स देखे हमने पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात में। सी पैक तातुल का शिकार रहा। अब आगे क्या आप एंटिसिपेट कर रहे हैं? चाइना पाकिस्तान का एक ऑल वेदर फ्रेंड है जी, और हमेशा अच्छे बुरे वक्त में हमेशा उन्होंने हमें सपोर्ट किया है और पाकिस्तान ने भी उन्हें हमेशा सपोर्ट किया है। वजीर आजम साहब का अपनी पूरी टीम के साथ वजीर खारजा जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी साथ है, वजीर रेलवे भी साथ है, बाकी भी वज़रा साथ है। और चाइना ने अभी हाल ही में फ्लड्स के अंदर हो या पाकिस्तान की इकोनॉमिक रिवाइवल के लिए हो, इन सारे हमलों में हमें सपोर्ट किया है। और ये उनका चाइना का पहला सरकारी टूर है। इस टूर में बायलैटरल ताल्लुकात के हवाले से भी, सी पैक की रिवाइवल के लिए भी बड़े अहम प्रोजेक्ट्स के अंदर पेश रफ्त के लिए काम हो रहा है। इससे पहले वज़ीर आज़म साहब और वज़ीर खारजा उन्होंने चाइना के अपने सऊदी अरेबिया के साथ जो हमारे पेंडिंग इश्यूज थे, उनके साथ जो हमारे माशी मामलात थे, उनको हल कराया है, उनको लाइन अप किया है। और अब चाइना की तरफ गए हैं क्योंकि अब हमारे दोस्त ममालिक की मदद हमें आएगी। उनके प्रोजेक्ट के अंदर उनके रास्ते में रुकावटें जो है वो जल्द ख़त्म होंगी। तो यही एक वे फॉरवर्ड होगा, यही एक तरीका होगा कि हम पाकिस्तान की इकानमी को रिवाइव कर पाएंगे। वरना अगर हम सिर्फ लोगों से लड़ते रहे, वज़ीर खारजा भी दुनिया से लड़े और वज़ीर आज़म भी दुनिया से लड़े और मुफ्त में अपनी चीप पॉलिटिक्स के लिए वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को दांव पे लगाए, तो फिर पाकिस्तान आगे कैसे बढ़ पाएगा। तो ये बड़ा अहम दौरा है और इंशाल्लाह इसमें चाइना की तरफ से पाकिस्तान के अंदर बड़ी मेजर इन्वेस्टमेंट्स का और ख़ास तौर पे जो हमारे रुके हुए प्रोजेक्ट्स हैं उनको दोबारा चलाने का एक मेजर काम इसमें होगा। ठीक है, बिल्कुल ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि हमारी खारिजा पॉलिसी जो डी ट्रैक हो गई थी उसके लिए बड़ी कोशिशें की हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बड़े पेश रहे हैं उसमें। सर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। जो हमारे असल मसाइल हैं उनकी तरफ बदकिस्मती से तवज्जो नहीं दी जाती। मैं ये चाहती हूँ आप कमेंट कर दीजिएगा कि आप लोगों ने, इत्तेहादी जमातों ने और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने किसान पैकेज जो कल अनाउंस किया है वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का पैकेज है। इसमें 1800 अरब रुपए जो हैं उसका एक तारीख़ी पैकेज अनाउंस हुआ है जिसमें बहुत फ़ायदा होगा। और ख़ास तौर पर अब फ्लड की वजह से हालात बहुत ख़राब हैं, हमारे किसान जो हैं वो बड़े प्रेशर में हैं और हमारी इकॉनमी बड़ी डिस्टर्ब है। तो इस सारे स्नैरियो में इसका क्या इम्पैक्ट आप देख रहे हैं कि जब लोन्स भी दिए जाएंगे, खाद जो है वो भी सस्ती की जाएगी, बीज की फराहमी जो है वो भी होगी, तो ये सारी चीज़ें हमारी इकॉनमी में कितना फ़ायदा दे पाएंगी उसको? देखिए, पाकिस्तान की इकोनॉमी आज भी प्रेडोमिनेटली ज़राअत पे मुनहसर है और जल्द जो रिवाइवल है, जल्द जो ग्रोथ है, क्विक ग्रोथ है, वो हम ज़राअत से हासिल कर सकते हैं। इस वक्त पाकिस्तान एक ज़री मुल्क होते हुए ज़री अजनास के रंग में 11-12 अरब डॉलर का या शायद इससे ज्यादा की अजनास मंगवा रहा है, अशिया मंगवा रहा है और हम एक डॉलर को तरस रहे हैं। इस सूरत हाल पे पाकिस्तान के किसान को अगर हम सपोर्ट करेंगे जो करने जा रहे हैं, उसके लिए किसानों के मार्चेस थे, उनके एहतजाज थे और हमने किसानों के साथ बैठ के उनके पास जाके उनके मुतालबात सुन के, उनको बुला के उनके मुतालबात सुने और उनकी मशावरत से ये एक पैकेज दिया है। मुश्किल हालात हैं, एक तरफ फ्लड इफेक्टेड बहुत बड़ा है, वहाँ बहुत ज्यादा रिसोर्सेज की जरूरत है। इसी तरह पाकिस्तान को इस वक्त फॉरेन करेंसी क्रंच का सामना भी है। इसके बावजूद ये पैकेज दिया गया है क्योंकि जब तक हमारा किसान खुशहाल नहीं होगा, पाकिस्तान के अंदर हमारी अपनी हम माशी ज़री मईशत में खुद कफील नहीं होंगे, हम ज़री अजनास में खुद कफील नहीं होंगे, खुराक में खुद कफील नहीं होंगे, बल्कि हमारे पास एक्सपोर्ट सरप्लस नहीं आएगा, हमारे पास क्विक ग्रोथ का कोई रास्ता नहीं है। तो उसके लिए ये बहुत आला पैकेज है और इस पैकेज में किसानों का जो मेजर मुतालबे थे कि हमें सस्ता बीज दिया जाए, सस्ती खाद दी जाए, सस्ती बिजली फराहम की जाए और जो दरमियाना तबका यानी किसान और मार्केट के दरमियान जो लोग हैं उनका अमल दरामद कम, अमल दखल कम किया जाए। ये सारे प्रोजेक्ट उनके लिए किए जा रहे हैं और मेजर जो प्रोजेक्ट है वो यही है कि अगर वो
सोलर टेक्नोलॉजी के जरिए ट्यूबवेल लगाने का है तो वो भी इंटरेस्ट फ्री है। बिल्कुल। अगर दीगर अशिया है, इसी तरह सेकंड हैंड ट्रैक्टर्स इंपोर्ट करने का मुतालबा था, जो बाकी जो मशीनरी है उसका वो भी अलाउ कर दिया गया। तो ये किसानों की अपनी जबान का, उनके अपने तजर्बे की बुनियाद, उनकी मुशावरत से ये फैसला हुआ है। और आप इसके समरात देखेंगे कि इसी फसल में जो 4 से 6 महीने के अंदर आएगी, आप इसको फौरी तौर पे इसके समरात देखें। ठीक है सर, मुझे इजाज़त दीजिएगा, जो मेरे पैनलिस्ट हैं उनका भी मैं इस पे कमेंट ले लेती हूँ, फिर कुछ और चीज़ें भी मैं आपसे ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगी। डॉक्टर साहब, आप इस पे ज़रा कमेंट कर दीजिएगा। जिस तरह से कायरा साहब ने भी कहा कि बहुत अहम है, एग्रीकल्चर की तरफ तवज्जो देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। इसको एमरजेंसी बेसिस पे जो है इसको फोकस किया गया गवर्नमेंट की तरफ से। बहुत सारी डिटेल्स हैं हमारे पास। ज़राई मशीनरी पर छूट दी गई है ताकि सस्ती मशीनरी जो है वो किसान इस्तेमाल कर सके। 3 लाख ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने का प्रोग्राम बनाया जा रहा है, लोन्स दिए जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये एक बंद बांधा जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि 6 माह में वो काम किया जा रहा है जो 4 साल में तबाही हुई है उसको रोकने की कोशिश की जा रही है। वो फैज साहब ने कहा है ना किसान के लिए कि नाइबुल्लाह फिल अर्ज़, मतलब नाइबुल्लाह फिल अर्ज़ वैसे ही इंसान है, लेकिन किसान को ख़ास तौर पे इसलिए कहा गया कि किसान के ज़रिए अल्लाह की मखलूक तक रिज़्क़ पहुँचता है। बिल्कुल। इस मखलूक के साथ, इस नाइबुल्लाह फिल अर्ज़ के साथ गुज़श्ता 4 बरस में क्या किया गया? आप बिजली से वो महरूम हो गए, वो मशीनरी से महरूम हो गए, और खाद ने तो हद कर दी। बिल्कुल ऐसे ही। उसका नतीजा हमने फिर इस्लामाबाद की सड़कों पे देखा कि मजबूर होके वो लोग सड़कों पे निकल आए और उन्होंने दाद रसी के लिए मुतालबात करने शुरू किए। तो ये हुकूमत दाद की मुस्तहिक है कि उसने इसको रिस्पॉन्ड किया, और जैसे कहा गया और कायरा साहब कह रहे हैं कि एक तारीखी पैकेज दिया गया। तो ये तारीखी पैकेज जैसे तवक्को कर रहे हैं, जैसे कायरा साहब ने कहा कि 5-6 महीने में ये हमें रिजल्ट देगा। ख़ास तौर पर ये पैकेज, एक तो माजी के हालात थे जिनके लिए ज़रूरी था, ख़ास तौर पर फ्लड के बाद जो तबाही मची है उसमें तो लोगों की कमर सीधी करने की ज़रूरत थी। तो ये हुकूमत ने बरवक्त इक़दाम किया है। खैर मकदम इसका किया जाना चाहिए और कोशिश की जानी चाहिए हुकूमत मॉनिटरिंग का ऐसा निज़ाम बनाए कि इसका एक एक पैसा उसके मुस्तहिक तक पहुँचे, ताकि हम उसकी यील्ड हासिल कर सकें और उसके नतीजे में खुशहाली की मंजिल की तरफ आगे बढ़ सकें। ठीक है साफ़ी साहब, ये कमेंट और जी बिल्कुल, इस पे कायरा साहब ने बहुत शेर हासिल बात की, और डॉक्टर साहब ने भी बहुत ही जामे अंदाज में इस पैकेज के अहमियत के बारे में बताया। यकीनी तौर पर पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है, और अगर किसान खुशहाल होगा तो पाकिस्तान खुशहाल होगा। मैं चाहूँगा नाइद कि आपकी इजाज़त से कायरा साहब की मौजूदगी से हम फ़ायदा उठाएं, और कायरा साहब के जो आबाई इलाका है उसके करीब एक कंटेनर कड़ा है। ये कायरा साहब और इनकी हुकूमत तो कोशिश कर रहे हैं कि चीन के साथ भी ताल्लुकात बेहतर हो, किसान भी खुशहाल हो, सियासी इस्तेहकाम भी हो, लेकिन वहाँ से जो दुहाइयाँ आ रही है कभी मार्शल लॉ की और कभी ब्लड शेड की, तो ऐसे में ये पैकेज देना और ये जो इनकी हुकूमत की इतनी ज़्यादा सरगर्मियाँ है उसके फ़वाइद आवाम तक पहुँचने के तो बहुत कम इम्कान आते हैं। मैं चाहूँगा कि कायरा साहब अगर इस पर बात करें तो हमारी रहनुमाई फरमाए तो बेहतर होगा। जी सर। कायरा साहब, हम आपको सुन नहीं पा रहे, शायद म्यूट पे है ऑडियो। मैं ये गुजारिश कर रहा था कि जो 1800 अरब का पैकेज दिया गया है जी, इस पैकेज को मजीद इसमें इजाफा होना जरूरी है। गवर्नमेंट के पास जो ही स्पेस होगी इंशाल्लाह ताला इसमें मजीद इजाफा किया जाएगा। इस पे कोई दूसरी राय नहीं है कि किसान का खुशहाल होना, किसान को फैसिलिटेट करना बहुत जरूरी है। और जो मेरे भाई ने कहा कि इस वक्त कंटेनर एक चल रहा है, वो कंटेनर तो खैर मौज मस्ती वाला ही चल रहा है, इसलिए कि वो एक शहर में आते हैं, 4-5 घंटे का मार्च होता है, जलसा जुलूस होता है, वापस चले जाते हैं। और फिर आप तो सुना है कि वो कोई इसको तब्दील करते करते को 13-14 तारीख तक ले गए, शायद आज भी आगे चला जाए। अभी भी पता नहीं चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण की वजह से इसकी तारीखें बदल रही हैं, पता नहीं क्या क्या होना है। लेकिन उनका काम चीजों को डिसरप्ट करना है और हम नहीं करने देंगे। उनका काम पाकिस्तान की इकोनॉमी को खराब करना है। आपको पहले भी पता है जब हम खान साहब का किया हुआ माहिदा, जब वो जिससे वो मुनहरफ हो गए थे IMF के साथ, हम उसको इम्प्लीमेंट करने जा रहे थे, जिसकी वजह से आज हमारे लिए बेहतरी पैदा हुई। तो उन्होंने उस वक्त भी उस पर हमला कर दिया था और उनके वजीर खजाना ने बाकायदा कोशिश की थी कि वो माहिदा ना हो पाए, लेकिन हमने उससे अल्हम्दुलिल्लाह उस पर भी कामयाब हुए। अब भी उनकी कोशिश है
وہ خرابی کرنے کی کوشش کریں گے, ہم بہتری کرنے کی کوشش کریں گے, ہم اپنی ڈیوٹی ادا کرتے جائیں گے. اور انہوں نے جو آج ایک بات کہی ہے, جب ان سے سوال ہوا کہ یہ خدشہ ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ لگ جائے, انہوں نے 100 ورڈ, مجھے کیا فرق پڑتا ہے, لگ جائے ماشاء اللہ. بالکل. جس چیز سے ملک کو فرق پڑتا ہے, جمہور کو فرق پڑتا ہے, عالم کو فرق پڑتا ہے, عمران خان کو نہیں پڑتا. ان کو تو صرف یہ ہے کہ میں ہوں تو پاکستان ہے, میں نہیں ہوں تو پاکستان کو جو مرضی ہوتا رہے, مجھے پرواہ نہیں ہے. اس رویے کے حامل شخص کو ہم اپنا حکمران مانیں گے, کیا کریں گے؟ اس کو اپنا لیڈر مانیں گے, کیا کریں گے؟ اچھا قاہرہ صاحب, لانگ مارچ میں خون ریزی کی دھمکی بھی دے رہے ہیں, سرخ انقلاب کی بات بھی کر رہے ہیں, پھر ساتھ ہی ساتھ درمیان میں کچھ ایسے بھی وہ آ جاتی ہے جگہ جب وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی خدا کے واسطے دینے لگ جاتے ہیں, پھر جو اپنے لوگ ہیں وہاں پر ان سے بھی حلف لینا شروع ہو جاتے ہیں کہ مجھے چھوڑ کر مت جائیے گا, آپ لوگوں نے لانگ مارچ میں میرے ساتھ ہی رہنا ہے. پھر آپ نے خود بتایا کہ لگتا ہے کہ یہ تو 12, 13, 14 تاریخ پتہ نہیں کب یہ لانگ مارچ ختم ہوگا. تو پھر اس کے کیا مقاصد آپ کو سمجھ آ رہے ہیں؟ مارشل لاء کی آپ کو پرواہ نہیں ہے, اگر 26 سال واقعی آپ نے سیاسی جدوجہد کی ہے تو پھر کوئی شخص جو ہے وہ مارشل لاء کی بات نہیں کر سکتا, لیکن یہ سب چیزیں جو ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی ہیں, پھر کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ خان صاحب کا کیونکہ سیاسی تجربہ ہے نہیں, انہیں اندازہ نہیں ہے کہ مارشل لاء لگنے کے معنی کیا ہوتے ہیں, اس کے ملک کو کیا کیا سزائیں بھگتنی پڑتی ہیں اور نسلوں کو بھگتنی پڑتی ہیں. گزارش یہ ہے کہ خان صاحب اس وقت جس بیانیے کا شکار ہیں, جی, جس مسئلے کا شکار ہیں, وہ لوگوں پہ بھی بد اعتمادی کرتے ہیں, بار بار ان سے حلف لیتے ہیں. ہم نے تو کبھی حلف نہیں لیے, لوگ اپنی کمٹمنٹ کے ساتھ چلتے ہیں. آپ لوگوں کو حلف لے کے لوگوں کو باندھنا چاہتے ہیں, ایسے نہیں ہو سکتا. آپ ذرا دیکھیے خان صاحب کے ساتھ کنٹینر پہ کھڑے ہوئے لوگوں کے چہرے, آج کا دن دیکھ لیجئے, اس سے پہلے لوگوں کے چہرے پڑھیے کیا صورتحال ہے. اڑی ہوئی رنگتیں ہیں, پریشان چہرے ہیں, اور گالیاں دے رہے ہیں, دھمکیاں دے رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے میں بندوقیں لے کے آئیں گے, کوئی کہتا ہے بلڈ شیڈ ہوگا, کوئی کہتا ہے خونی انقلاب آئے گا, کوئی کہتا ہے مارشل لاء لگے گا. اس طرح کی باتیں کوئی ذی شعور اور ذی ہوش کر سکتا ہے؟ اور جمع خاطر رکھیں, کوئی مسلح شخص اسلام آباد میں داخل نہیں ہوگا, اور اگر یہ مسلح جتھے کسی جگہ پہ خون خرابے کا باعث بنیں گے تو جو دونوں صوبائی حکومتیں ہیں, خیبر پختونخوا کی اور پنجاب کی, جہاں سے یہ لوگ آ رہے ہیں اور تیاری کر رہے ہیں اور وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, وہ ڈائریکٹلی اس کے ذمہ دار ٹھہریں گے. ہم تو خیر ان کو انشاءاللہ تعالی اسلام آباد میں ایسے لوگوں کو داخل نہیں ہونے دیں گے. ہاں ویسے احتجاج کرنا ہے, جلسہ کرنا ہے, بسم اللہ آئیے, آ کے انتظامیہ کے ساتھ طے کیجئے اور اپنے جلسے کی جگہ پہ بیٹھ کے جلسہ کیجئے. اچھا قاہرہ صاحب, پرویز الہی صاحب کے بارے میں میں چاہوں گی ذرا آپ کامنٹ کر دیں, آپ کے علاقے سے ان کا تعلق ہے, وہ بار بار مذاکرات کا تاثر دے رہے ہیں. ان سے جب انٹرویو ہو رہا ہے تو وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں, وہاں ہو رہے ہیں جتنے بڑی مکنی ہے, مطلب وہ تاثر یہ دے رہے ہیں, لیکن ان کی اپنی سیاست کے حوالے سے بھی جو ایک ان کا بیک گراؤنڈ رہا ہے, اس وقت تشویش نظر آ رہی ہے. یہ بظاہر محسوس ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب شاید, اور جہاں بہت سارے لوگوں پر اعتماد نہیں کر رہے, شاید ان پر بھی کوئی اتنا اعتماد نظر نہیں آ رہا. سر ان کا رول کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے میں خان صاحب تو لڑائی کر رہے ہیں فوج کے ساتھ, ان کا رخ تو فوج کے ساتھ ہے, اور مطالبے بھی فوج سے کر رہے ہیں, اور پرویز الہی صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے تو فوج سے مذاکرات ہو رہے ہیں. اس کے معنی کیا ہے؟ معنی دو عملی ہے. پرویز الہی صاحب کی تو خیر ساری زندگی کی پالیٹکس ہے ہی ہے, لہٰذا وہ تو اسی طرح کی باتیں کریں گے, لیکن عمران خان صاحب کی بھی پالیٹکس یہی رہی ہے جی. ان کو ہمیشہ سہارے چاہیے, اور وہ سہارا جب چھنا ہے تو آج ذرا غور کریں, باقی چھوڑ دیں. آج بھی خان صاحب انہی اداروں سے جن کے اوپر وہ الزام لگا رہے ہیں, جن کو وہ برا بھلا کہہ رہے ہیں, جن کو چیلنج کر رہے ہیں, انہی سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس حکومت کو کیوں بٹھایا ہے, اس حکومت میں کہ غلط لوگ آ گئے ہیں, ان کو فارغ کرو اور مجھے لے کے آؤ. ان سے آج بھی غیر آئینی حرکت کا مطالبہ کر رہے ہیں آج بھی. صحیح جی. ڈاکٹر صاحب آپ کے بات, میں قاہرہ صاحب کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یعنی پولیٹیکل اسٹریٹجی کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں. دیکھیے جب کوئی لیڈر کرتا ہے, احتجاج کرتا ہے اور کوئی ریلی نکالتا ہے, تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کارکنوں کو تھکائے بغیر وہ اپنی منزل کی طرف پہنچے. لیکن خان صاحب اس کو لمبا سے لمبا کیے چلے جا رہے ہیں.
اور اس کے نتیجے میں یقیناً ان کے کارکن تھک بھی رہے ہوں گے. اس کے پس پشت آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کیا ان کی حکمت عملی ہوگی یا کیا ان کا یعنی کچھ چال چل رہے ہیں؟ کیا ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں تو گورنمنٹ کو کوئی پریشانی ایسی ہے نہیں. اس وقت وہ پنجاب کے اندر ہے, مختلف شہروں کے اندر آ رہے ہیں, 2-3 گھنٹے کے لیے آئے, آ کے جلسہ اکٹھا ہوئے, تھوڑا سا مارچ کیا, 2-4-5 کلومیٹر چلے اور پھر گھر چلے گئے. اس طرح اگلے دن کسی اور شہر میں 15-20 کلومیٹر دور آگے جا کے کسی اور شہر میں نمودار ہوئے, وہاں جلسہ کیا, پھر چلے گئے. وہ بنیادی طور پہ اپنے ساتھیوں کو حوصلہ بھی دینا چاہتے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ اس سے وہ چیزیں پینک کی طرف رکھیں گے. ہمیں کون سی بات سے پینک ہونا ہے؟ کسی بات سے ہمیں کوئی پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں بزنس ایز یوزول چل رہا ہے. خان صاحب اگر شرطیں چھوڑے اور بیٹھ کے ڈائیلاگ کرے تو فیئر اینڈ فری الیکشن کے لیے ڈائیلاگ ہو سکتا ہے, ہونا چاہیے, لیکن اگر مشروط ملاقاتوں کی بات کریں گے تو نہیں ہو پائے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. قمر زمان قاہرہ صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کے بہت شکریہ. صافی صاحب, کچھ یہ بھی باتیں چل رہی ہیں, یعنی ایک تاثر ان کی طرف سے بھی دیا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس پلان A B C D موجود ہیں. یہ تو پہلی چال ہے جو چلی جا رہی ہے, اور بہت ساری چیزیں ہیں خان صاحب جو ہیں وہ سامنے لے کر آ سکتے ہیں. پھر دوسری طرف ایک وہ پرانا بیانیہ, بہت پہلے بھی وہ پریس کانفرنسز میں یہی کہتے رہے کہ نون لیگ جو ہے نواز شریف صاحب اسپیسیفک ان کا نام وہ لیتے ہیں کہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اداروں کے ساتھ جو ہے وہ ہماری کوئی چپکلش ہو, تناؤ ہو, لڑائی کروانا چاہتے ہیں. آج بھی وہ یہی بات کر رہے ہیں, یعنی بیانیہ ان کا وہی ہے, اس میں کوئی فرق نہیں آ رہا. گالی گلوچ آپ کر رہے ہیں, تنقید آپ کر رہے ہیں, اور یہ ساری سازشیں جو ہیں وہ نواز شریف صاحب یا پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے. اچھا, یہ تو مجھے آپ ناہید عجیب سا ان کا جو ایک منطق ہے. کیا نواز شریف صاحب نے عمران خان صاحب کو کہا کہ فوج کے ساتھ لڑائی شروع کر دے, اور اتنے تابعدار ہے عمران خان صاحب نواز شریف کے, ان کے کہنے پہ انہوں نے فوج کے ساتھ لڑائی شروع کر دی اور پیج کے ساتھ جو ایک صفحے کا وہ ایک ورد کرتے رہے, ایک صفحہ پاڑ دیا. زرداری صاحب کے کہنے پہ انہوں نے فوج کو نیوٹرل کہا, یا ان کو فوج کو جانور کا نام دیا, یا اداروں کو نام اس قسم کے القابات سے انہوں نے نوازا. کیا یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے کہنے پہ انہوں نے یہ لڑائی شروع کی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ؟ ہرگز نہیں کی. عمران خان صاحب کی اپنی جو اناؤ کی ایک جنگ ہے, وہ اپنے اناؤ کے بیچ میں رہتے ہیں, وہ اپنی جماعت کا نہیں سنتے. اس وقت یہ اطلاعات ہے کہ جو الیکٹیبل جو جہاز بر کے ان کے ساتھ شامل کیے گئے تھے, وہ ہاتھ جوڑ کے خان صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ بند گلی میں خود بھی نہ جائے اور ہمیں بھی نہ دھکیلے. لیکن خان صاحب اپنی جماعت کی نہیں سن رہے. تو وہ یہ الزام تو دوسروں پہ لگانا, اپوزیشن پہ لگانا کہ اسٹیبلشمنٹ یا فوج کے درمیان کسی اور نے ان کی لڑائی ڈلوا دی ہے. اگر ایسا ہے تو خان صاحب اب ہوش کے ناخن لے لے. اور آج بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے اتنی اشتعال انگیزی اور اتنے جو کنٹینر سے جو باتیں اور جن الفاظ سے اور جن القابات سے حکومت کے لوگوں کو نوازا جا رہا ہے, اس کے باوجود آج بھی پریس کانفرنس میں انہوں نے اشارے دیے کہ اگر خان صاحب سیاسی انداز میں مذاکرات کے لیے آتے ہیں تو حکومت بیٹھ سکتی ہے. اور قمر زمان قاہرہ صاحب بھی حکومت کے ایک ذمہ دار شخصیت تھے, انہوں نے بھی یہی بات کی کہ اگر خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کی ریٹ چھوڑے اور غیر سیاسی اور غیر مرئی قوتوں پہ انحصار کی بجائے سیاسی قوتوں کے ساتھ بات کرنے پہ آمادہ ہو جائے تو ان کے لیے مذاکرات کے دروازے کھلے ہیں. میرے خیال میں خان صاحب کے ساتھ اس وقت ایک ہی راستہ بچا ہے, وہ سیاسی قوتوں کے ساتھ بات چیت کا رستہ ہے. اس کے علاوہ وہ جہاں پہ اشارے کر رہے ہیں, کبھی کل کے کہتے ہیں, کبھی اشارے کناؤں میں بات کرتے ہیں, وہاں سے ان کو کوئی مدد نہیں ملنے والی. اور اگر خان صاحب وہاں سے مدد حاصل کرنے میں کسی طریقے سے یہ سمجھتے ہیں کہ کامیاب ہوں گے, تو تب بھی خان صاحب کا انقلاب کا بیانیہ بھی تباہ و برباد ہے. ان کی آزادی مارچ کا جو ایک بیانیہ ہے, اس پہ بھی حقیقی آزادی کا جو بیانیہ ہے وہ بھی پھر آپ دریا برد کر رہے ہیں. تو خان صاحب کو اگر بات کرنی ہے تو انہی سیاسی رہنماؤں سے, پی ڈی ایم سے, نواز شریف صاحب سے, شہباز شریف صاحب سے, زرداری صاحب سے, مولانا فضل الرحمان صاحب جیسے لیڈران ہیں, ان سے بات کرنی ہوگی. ان کو رستہ بھی مل جائے گا
اور کچھ دیر لگ جائے گی. اگر واقعی خان صاحب کو یہ زعم ہے کہ وہ ایک عوامی لیڈر ہے, ایک پاپولر سپورٹ ان کے پاس ہے, تو 11 مہینے لگ جائیں گے, 10 مہینے لگ جائیں گے, سال لگ جائے. کتنا یہ حکومت اپنی آئینی مدت کو کتنا بڑھا سکتی ہے؟ آئینی طریقے سے نہیں بڑھا سکتی. تو وہ پھر بھی آ جائیں گے. اگر نہیں کریں گے تو مسئلے مسائل میں خود بھی پنسیں گے اور اپنے جو حامی ہیں ان کو بھی آزمائش میں ڈالتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جب پہلے 7 دن 8 دن کی بات کی گئی اس لانگ مارچ کے حوالے سے, تو تب بھی بہت سارے سوالات اٹھے تھے کہ اس کے پیچھے کیا حکمت عملی ہے, اتنا لمبا لانگ مارچ. اچنبے کی بات تھی. اب تو وہ اور زیادہ آگے بڑھ گیا. اب تو اتوار کو وہ کہتے ہیں کہ جہلم پہنچیں گے, جو اب ری شیڈیول کیا گیا ہے آج. اس کے بعد کا بھی کوئی پلان نہیں بتایا جا رہا کہ اس کے بعد کیا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد پہنچنے سے پہلے جو ہے وہ اہم فیصلے ہو جائیں گے اور ہمیں ہمارے مقاصد جو ہیں وہ حاصل ہو جائیں گے. تو سر اس کے پیچھے کیا حکمت عملی ہے؟ کیوں اتنی رفتار ہلکی رکھی جا رہی ہے کہ ابھی بھی یہ امید ہے کہ شاید کہیں کوئی مذاکرات ہو جائیں, کہیں کوئی فیس سیونگ مل جائے؟ اگرچہ شاہ محمود قریشی صاحب نے آج کہا ہے کہ لانگ مارچ جو ہے یہ ہماری فیس سیونگ ایکسرسائز نہیں ہے, وہ بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ تو آبویسلی پہلے بھی کر رہے تھے, لیکن اب زبان پر بھی آ گئی ہے. جی, یہ جو آپ نے سوال کیا دراصل اسی سوال کی ایکسٹینشن ہے جو آپ نے صافی صاحب سے سوال کیا تھا. اس کا پہلا حصہ یہ ہے کہ وہ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب میری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی کرا رہے ہیں. اب اس کی ایک وجہ صافی صاحب نے بہت تفصیل کے ساتھ بتائی کہ دیکھیں یہ تو آپ نے خود مسائل پیدا کیے ہیں, اس میں کسی اور کا دوست نہیں ہے. اب یہ دیکھیں کہ کیا عمران خان کو نواز شریف یا زرداری صاحب نے یہ کہا تھا کہ نیوٹرلز کو آپ جانور کہیں؟ تو جب آپ کسی کو جانور کہتے ہیں, جب کسی آپ کو منافق اور مشرک کہتے ہیں, تو یہ لڑائی آپ سے میر صادق میر جعفر غدار کہتے ہیں نا, جب آپ کسی کو غدار کہتے ہیں تو کیا یہ الفاظ میاں نواز شریف نے آپ کے منہ میں ڈالے تھے؟ یا یہ آپ کی وہ زبان نہ رکنے والی زبان ہے جس پر آپ کو کنٹرول نہیں ہے, اس زبان سے یہ الفاظ آگ اگلتے ہوئے آپ نے الفاظ اگلے تھے؟ تو دراصل یہ آپ خود ہیں جو صرف آپ اداروں کے ساتھ نہیں لڑ رہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں لڑ رہے, آپ اپنے سائے کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں, ہے نا. آپ ہوا کے یعنی جو شرارتی لڑکا ہوتا ہے نا, اس کے بارے میں بزرگ کہتے ہیں یہ تو ہوا سے بھی لڑتا ہے. تو آپ ہوا سے بھی لڑ رہے ہیں, اپنی سانس سے بھی لڑ رہے ہیں. تو ایک پہلو تو اس کا یہ ہے. تو بھئی یہ ڈیسپریشن ہے, ڈیسپریشن آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اب کرنا کیا ہے. بند گلی میں آپ آ چکے ہیں, بالکل جو آپ بار بار اس سے پہلے اپنی میٹنگز میں کہتے تھے اس لانگ مارچ سے پہلے کہ میں بند گلی میں جانا نہیں چاہتا, لیکن آپ اپنے دعووں کی وجہ سے آ چکے ہیں اب اس میں. دیکھیے یہ جو تاخیر در تاخیر ہوتی چلی جا رہی ہے, یہ بھی میرے خیال میں اس بات کی علامت ہے, اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دراصل ان کی آئسولیشن اتنی بڑھ گئی ہے اور انہیں کسی طرف سے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. وہ اس کو لمبا یوں کر رہے ہیں کہ ممکن ہے اس کو کوئی دباؤ سمجھ کر کہیں رابطہ ہو جائے, کہیں بات ہو جائے, کوئی چیز ہو جائے. دیکھیں جب آپ کی ریاست کے ادارے وہ یہ کہتے ہیں کہ سیاست سے اور نظام حکومت سے یا حکومت کے معاملات سے ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آئین کو فالو کر رہے ہیں, اس کو اپ ہولڈ کر رہے ہیں. آئین کو اپ ہولڈ کرتے ہوئے ادارے کو آپ اس کو رگیدنا چاہتے ہیں واپس آئین شکنی کی طرف, جو آپ کا مزاج ہے. آپ نے تحریک عدم اعتماد کے موقع پر خود آئین شکنی کی اور کرائی. اسی طرح آپ چاہتے ہیں کہ ہر آدمی ہر ادارہ آئین شکن ہو جائے, تو ایسا ہو نہیں سکتا. تو مطلب یہ ہے کہ ہر طرف سے دروازے چونکہ خود اپنی عظیم النظیر دانش مندی سے بند کر لیے ہیں, لہٰذا اب آپ کو اندھیرا ہی اندھیرا نظر آ رہا ہے. اس اندھیرے میں آپ ٹکریں مار رہے ہیں, آپ ٹکریں خود کو بھی مار رہے ہیں, دشمن کو بھی مار رہے ہیں, اپنے ساتھیوں کو بھی مار رہے ہیں. اس میں نقصان تو ملک کا ہو رہا ہے, عوام کا ہو رہا ہے, جو آپ کے ساتھ اب وہ جو فیصل وارڈر صاحب کہتے ہیں کہ یہ خونی مارچ ہے, وہ چیزیں تو اب سامنے آ رہی ہیں. صافی صاحب اگر آپ کے پاس کچھ خبریں ہوں, بڑی وہ ابھی کچھ چل رہی ہیں خبریں کہ ایک اور پریس کانفرنس بھی ایکسپیکٹڈ ہے فیصل وارڈر صاحب کے بعد, جو ان کے ساتھ ادھر دائیں بائیں لوگ کھڑے ہوئے ہیں کنٹینرز پہ. خونی بات کریں, یہ جو خونی انقلاب یا خون جی بالکل بالکل بالکل, یہ اس کی تفصیل بتائیں گے کے پی سے زیادہ. جی وہ
तो कल भी वाक़े हम डिस्कशन जी, कर जी, चुके कल हैं, भी उस पे अमीन हमने गंडापुर, देखे, कामरान एक तो मंगोई फैसल साहब वाउडा जो का हैं। आपने जिक्र हाँ। किया, जो अरशद शरीफ शहीद के बारे में उन्होंने कई चश्मकुशा इंकिशाफात कल भी इंटरव्यू कल में उन्होंने उन्होंने बात जो की है। कहा कि उनकी जो शहादत या उनकी मौत का जो पूरी साजिश थी वो पाकिस्तान में, और बाकायदा एक सियासी जमात जो उसका नाम उनका लिया पुराना, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, बिल्कुल जी। उनका अपनी जमात का नाम लेके उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि यहाँ पे साजिश हुई है। तो इस पहलू का ज़रूर तहकीक होनी चाहिए। और जिस तरह वो यहाँ पे चीख चीख के कह रहे थे, और उन जैसे कई लोग जो थे वो चीख चीख के कह रहे थे कि इस दफ़ा ये लॉन्ग मार्च जो है खूनी साबित होगा, और कम से कम सहाफ़त के लिए तो ये खूनी साबित हो चुका है। दो जर्नलिस्ट, एक जो अरशद शरीफ साहब की जो शहादत है उसको भी पीटीआई ही के लोग लिंक कर रहे हैं। हम कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहे क्योंकि हमारे पास कोई सबूत नहीं है, लेकिन उनके अपने लोग उनकी शहादत को भी इस लॉन्ग मार्च से और खान साहब की सियासी जो हिकमत अमली है उससे लिंक कर रहे हैं। और उससे बढ़ के हमने ये देखा सदम नईम जो शहीद हुई, इनकी जो कंटेनर के नीचे कुचली गई, आज तक देखिए FIR तक उस जो गमजदा ख़ानदान है उनको इतना प्रेशराइज किया गया कि एक ज़ाब्ते की कार्रवाई भी पंजाब पुलिस ने आज तक नहीं की। मैं कल भी यहाँ पे अर्ज कर चुका था कि अगर ये एक रोड एक्सीडेंट भी हो, जो एक जर्नल प्रैक्टिस होता है कि हादसा भी हो और दानिस्ता तौर पे उसमें किसी की कोई इन्वॉल्वमेंट भी ना हो, तो तब भी गाड़ी जो है बंद होती है, ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज होता है, तफ्तीश होती है। कोई देखे वो खान साहब का कंटेनर है तो वो रवा दवा है, वही उस पे मस्तियाँ है, वही उस पे मौज मेले हैं, वही उस पे धमकियाँ है, वही वो सारी चीज़ें हो रही है। उनको किसी ने कुछ नहीं किया। अगर खान साहब इंसाफ की बात करते हैं तो यहीं से तो आगाज करें ना, अपने उस कंटेनर को, खान साहब के पास बहुत वसाइल है, दूसरा कंटेनर अरेंज करते और उनको पुलिस के हवाले करते, ड्राइवर को करते, अपने स्टाफ को करते। जिस तरह सहाफती तंजीमें भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनके गार्ड्स जो है उनकी गफलत से या उनकी हटदर्मी से, क्योंकि उनका गार्ड देखे, उनका जो खान साहब के इर्द गिर्द जो अमला होता है वो उनका रवैया अगर आप देखें, किस तरीके से वो जो उनकी कवरेज के लिए सहाफ़ी आए होते हैं, किस तरीके से उनके साथ बदतमीज़ियाँ, किस तरीके से उनका जो है एक जारहाना अंदाज होता है। तो ये अगर इल्ज़ामात लग रहे हैं तो कम से कम खान साहब को खुद कंटेनर से इनान करना चाहिए, ताकि पहले इस बात की हम वजाहत करते हैं, जो भी ज़िम्मेदार है या जो भी हक़ाइक़ है वो कौम के सामने लाते हैं। और अगर उनके साथ कोई नाइंसाफ़ी हुई है और ये हादसा दानिस्ता तौर पे सामने आया हो तो उसकी भी तहक़ीक़ात होनी चाहिए। अब धरने की बात जो आप कर रहे हैं, पाकिस्तान में कौन से धरने ने अपने जो है मुतालबात हासिल किए हैं या कौन सा धरना कामयाब हुआ? खान साहब 2014 में आए थे, 100 दिन से ज्यादा यहाँ पे बैठे 126 दिन का धरना, क्या उस वक्त वो अपनी मकासद हासिल करने में कामयाब हुए थे? इससे पहले देखे लॉन्ग मार्च और धरने हुए, पीपल्स पार्टी ने किए, PDM ने किए, मौलाना फजल रहमान ने किए। हम पुरानी तारीखों में नहीं जाते। वो डॉक्टर साहब को याद होगा, काजी हुसैन अहमद साहब कराची से ट्रेन मार्च शुरू करते और उसमें लोगों की तादाद देखने वाली होती। जो मौलाना फजल रहमान साहब के हालिया जो धरने और उनके मार्चें थी, उसको आप उनकी तादाद देखे, और इस वक्त खान साहब के पास तो टोटल 2-3 हज़ार 4 हज़ार बंदा इकट्ठा होता है। शहर के जो बड़े शहरों में जब आते हैं तो 9-10 हज़ार तक लोग पहुंचते हैं और फिर 2-3 घंटे बाद डिस्पर्स होते हैं। उन बड़े बड़े धरनों ने, उन बड़े बड़े लॉन्ग मार्चों ने अपने मकासद हासिल नहीं किए थे। तो खान साहब को ये बात रोज़े अव्वल से पता था कि ये लॉन्ग मार्च के नतीजे में हुकूमत का तख्ता नहीं उल्टा सकते जब तक उनके साथ कोई गैर मरी और जो नज़र ना आने वाली कुव्वत है। वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस दफ़ा भी उनके साथ मिल जाएंगी। अभी तक खान साहब की एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हो रही और उस वजह से खान साहब की फ्रस्ट्रेशन में इजाफा हो रहा है। जो ब्लड शेड की बातें करते हैं, जो आइन को मुअत्तल करने यानी मार्शल लॉ की जो बातें हो रही है या जो खून खराबे की जो बातें हो रही है, ये सारी उस फ्रस्ट्रेशन का नतीजा है। खान साहब को अपनी कामयाबी नजर नहीं आ रही इस्लाम। ठीक है डॉक्टर साहब, एक बात ऐड करना चाहता हूँ साहब की। देखिए ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि न माजी में किसी इस तरह के एहतजाज ने नतीजा हासिल किया, आइंदा भी नहीं होगा। और ये बात भी दुरुस्त है कि माजी में मौलाना फजल रहमान काजी साहब वगैरह बड़े बड़े जुलूस निकालते रहे। बेनज़ीर का जो इस्तिकबाल है या कराची में जो असर खान का इस्तिकबाल है, वो बड़े तारीखी थे और उसमें नज़र आता तिल धरने को जगह नहीं होती थी। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। इसके मुकाबले में जो क्राउड इस वक्त इमरान खान के साथ है
وہ اس سے 100 گنا زیادہ ایک فرقہ وارانہ جو ہے تنظیم جمع کر لیتی ہے، اور چھوٹی جس کی زیادہ سیٹیں نہیں ہوتی وہ جمع کر لیتی ہیں سیاسی جماعتیں. تو ان کے یہ تو شرمناک حد تک ایک بہت چھوٹا تو سر کراؤڈ ہے. یہ بھی سوال اٹھتا ہے نا کہ کیا جی ٹی روڈ فیصلہ کرے گا کہ الیکشنز جو ہیں وہ آپ کے وقت سے پہلے ہونے ہیں؟ آپ آزاد کشمیر کی بات کرتے ہیں، گلگت بلتستان کی، سندھ کی، بلوچستان کی بات کرتے ہیں، وہاں سے تو کوئی نظر نہیں آ رہا. جی ٹی روڈ یہ فیصلہ کرے گا کہ عمران خان واپس جا رہے ہیں. لیکن جو بات میں ایڈ کرنا چاہ رہا تھا یہ کہ عمران لیں گے کیا، حاصل کیا کریں گے. دیکھیں ہو کیا رہا ہے، ہو یہ رہا ہے کہ آپ کا اکنامک کوریڈور ریوائیول ہو رہا ہے، اس کا ٹھیک ہے، آپ کی اکانومی ریوائیول ہو رہی ہے، آپ کے دوست آپ کے یہاں سرمایہ کاری کرنے کے لیے آ رہے ہیں، آپ کے دوست آپ کو جو آپ کی نیڈز ہیں وہ پوری کرنے کے لیے آپ کے ساتھ دست تعاون بڑھا رہے ہیں. اس مرحلے پر آپ لانگ مارچ کریں، عدم استحکام پیدا کریں، اور جب ناکام نظر آئیں اس میں تو پھر مارشل لا کی بات کریں، صحیح ہے. تاکہ آپ لوگوں کو ڈرا دیں کہ وہ آپ پاکستان مت آئیں. یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ خان صاحب یہ بھی حاصل نہیں کر پائیں گے. ایسا نہیں ہو پائے گا. آبویسلی جو اس وقت ساری سچویشن نظر آ رہی ہے، اس کو مجھے سم اپ کرنا ہے. لاسٹ کامنٹ سر کر دیجیے گا صافی صاحب اس کے اوپر. دیکھیں خان صاحب کی پریشانی یہ ہے کہ ایک تو ان کو فوری طور پر عوامی سپورٹ اس قدر نہیں ملی جس طرح لانگ مارچ پلان کرتے وقت ان کو توقعات تھی. دوسری طرف جو دعوے کیے تھے، جو اپریل کے مہینے میں جب خان صاحب جا رہے تھے اور جس وقت پاکستان بالکل یہی کنفرم تقریباً ہو چکا تھا کہ خدا نخواستہ ہم سری لنکا بننے جا رہے، پاکستان الحمدللہ سری لنکا بھی نہیں بنا. اور اس وقت خان صاحب کی پریشانی یہ ہے کہ اگر ڈالر کو قابو کیا گیا، اگر سی پیک پروجیکٹ دوبارہ شروع ہوئے، اگر پاکستان کی اکانومی نے جو ہے وہ دوبارہ ایک نیا جنم لیا، جس طرح کسانوں کو ریلیف مل رہا ہے، اور 10-11 مہینوں میں اگر اس گورنمنٹ کو کچھ معاشی استحکام ہاتھ آیا اور وہ استحکام پھر عوام تک منتقل ہوا، تو خان صاحب کو اپنے جو ایک مقبولیت کا زعم ہے وہ اپنے مومنٹم کو توڑتا، وہ اس کو ٹوٹتا ہوا وہ نظر آ رہا ہے. سب سے بڑا خدشہ وہ ان کو یہی ہے کہ جلد از جلد انتخابات ہو اور کسی چور دروازے سے خان صاحب دوبارہ اقتدار میں آئے. اگر پولیٹیکل قوتوں کو 1 سال مل جائے یا 10 مہینے مل جائے تو یقینی طور پر ہم توقع یہی کر رہے ہیں کہ یہ کچھ ریلیف اگر عوام کو ملنا شروع ہو جائے گا تو یہ پی ڈی ایم کا اتحاد اگر انتخابی اتحاد بنے گا تو یقینی طور پر خان صاحب کو مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا. بہت شکریہ رشید صافی صاحب. ڈاکٹر فاروق عادل صاحب میرے ساتھ موجود تھے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.